अस्सलाम वालेकुम दोस्तों अभी तक जनरल बाजवा साहब की जो जवाबी हमले हैं ना इमरान खान पर, उनका सिलसिला जारी है। इससे पहले हम दो भी लोग जो हैं वो इस पर कर चुके हैं कि जनरल बाजवा साहब इमरान खान साहब के बारे में क्या फरमाते रहे या क्या फरमा रहे हैं। तीसरा भी लोग भी इसी सिलसिले में आज आप लोगों के सामने लेकर हाजिर हुए हैं। जनरल बाजवा ने बुजदार साहब को उनकी करप्शन की फाइल दिखाई। दिखाई क्यों उन्होंने उन्होंने उनसे कहा कि यार आप इस बंदे को फारग करो, ये बंदा उस वक्त जाहिर है याराना था। उन्होंने कहा यार तुम जो 22 साल का राग अलाप रहे हो ना कि मैंने 22 साल मेहनत की है, लोगों में बेचने की कोशिश कर रहे हो, वो तुम्हारा जीरो जीरो कर देगा ये बंदा। इस बंदे को फारग करो, ये बंदा किसी काम का नहीं है। इस बंदे की करप्शन की कहानियां बड़ी आम है। तो इमरान खान साहब ने कहा जी कि आपके पास क्या सबूत है कि उस्मान बुज़दार साहब करप्ट है या उनकी करप्शन की कहानियां हैं। तो उन्होंने कहा यार सबूत बड़े पड़े हैं मेरे पास, सबूतों की तरफ ना ही जाओ तो बेहतर है। बेहतर है कि फारग कर दो। लेकिन इमरान खान साहब इतनी जल्दी कहां मानने वाले थे। तो इमरान खान साहब ने कहा जी दे मुझे सबूत। सबूत की एक फाइल जब बाजवा साहब ने इमरान खान साहब के हाथ में पकड़ाई तो उन्होंने आगे से कहा जी इसके अलावा भी कुछ है कि यही कुछ है। तो बड़ा तरीही जवाब है जो उन्होंने बाजवा साहब ने इमरान खान को दिया। वो तरीही जवाब ये था कि अगर मैंने आपको इसके अलावा कुछ दिखा दिया तो आप शर्म से डूब मरेंगे। इसलिए बेहतर है कि इस कहानी को यही क्लोज कर दें और इसी फाइल पर इत्तेफाक करें, क्योंकि जो मैं इसके बाद आपको दिखाऊंगा ना, आप पानी पानी हो जाएंगे मेरे सामने, आंखें तक नहीं मिला सकेंगे। इसलिए इस कहानी को क्लोज करें। अब आप लोगों को समझ आ रही है जी वो गोगी वाली करप्शन जो उस्मान बुज़दार के नाम पर और उस्मान बुज़दार से मिलकर हो रही थी, और वो मुर्शद कर रहे थे। मुर्शद पता ना आपको, कल से एक नया पड़ गया नाम मुर्शद जी, वो मुर्शद कर रहे थे। तो बाजवा साहब ने शर्म हया करते हुए बुशरा बीबी की करप्शन की कहानियों की फाइल इमरान खान के हवाले नहीं की, जो कि आसम मनीर साहब ने उस वक्त इमरान खान के हवाले कर दी थी। इसलिए आसम मनीर साहब से तब से दुश्मनी थी इमरान खान साहब की, जो कल आपने देखी, परसों आपने देखी, तरसों आपने देखी। तो ये वो करप्शन की कहानी थी जो उस्मान बुज़दार साहब की फाइल दिखाते वक्त बाजवा साहब ने इमरान खान को दिखाई थी। जी, शेख रशीद के बारे में एक सवाल के जवाब में बाजवा साहब ने कहा जी कि यूजलेस मैन। शेख रशीद एक यूजलेस मैन है, फौज में इसको कोई मुंह नहीं लगाता। इस साल जनवरी में शेख रशीद मेरे पास आए और उन्होंने कहा कि जनरल साहब इमरान दा कुछ कर लो, ये को कुछ नहीं जे होना। अब आप ये अंदाजा लगाएं कि जनरल साहब से मिलने के बाद वो क्या कह रहा है कि इस इमरान खान का कुछ कर लें, ये कुछ नहीं कर सकता, ये कुछ करने के काबिल नहीं है, ये हम सबको मरवाएगा और आपको भी मरवाएगा। लेकिन शेख रशीद जलसों में क्या कहते हैं कि इमरान खान के बगैर मैं रह नहीं सकता, या इमरान खान को मैं छोड़ नहीं सकता, या इमरान खान को बहुत बड़ा इनकलाब लेके आएगा, या इमरान खान का साथ निकलो, इमरान खान पाकिस्तान को अमेरिका की गुलामी से निजात दिलाना चाहता है। ये वो किस्से कहानियां हैं जो पब्लिक को बताई जाती हैं, लेकिन अंदर खाते में जाके जनरल बाजवा साहब से वो ये कह रहा है कि एदा कुछ कर लो जनरल साहब, इन्हें साडा कुछ नहीं करना देना। पीठ पीछे इसका मतलब है कि शेर रशीद साहब जो हैं वो इमरान खान को भी गिराने की बातें करते हैं, क्योंकि उनको पता है कि जनरल साहब बैठे हुए हैं, इमरान खान को गिरा देंगे तो फिर भी जो नया आएगा जनरल साहब हमारी तो ड्यूटी लगाई देंगे। लेकिन जनरल साहब की ये बात मुझे कुछ इतनी मजे की नहीं लगी, क्योंकि पहली लाइन में वो कह रहे हैं कि वो यूजलेस मैन है, फौज में उनको कोई मुंह नहीं लगाता, और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि मेरे पास जनवरी में आया और कहता है कि इमरान खान को गिरा दे। और अगर फौज में कोई मुंह नहीं लगाता तो जनरल साहब आप किस हैसियत से इमरान खान साहब को मिल रहे हैं। लेकिन चलें, अगर वो कह रहे हैं तो हम इसको बात हैं जी। अच्छा जी, एक अगले हिस्से में जाके कहते हैं कि जो मेरी तोसी का पता मुझे टीवी से चला। टीवी से ऐसे लगा कि मैं अपनी वॉक पर जाने के लिए तैयार हो रहा था, बूटी शूट पांदे होने ना, मतलब जूती शूती जराबा शाबा पा के वॉक वास्ते जाने वास्ते तैयार हो रहा था। तो उसी लम्हे टीवी पर खबर चल रही थी और मेरी बेगम ने कहा जी कि आपको मुबारक हो जी। क्या मुबारक होने का जी? कि मतलब कि आपके बारे में तो खबर चल रही है कि आप की तोसी होगी। उसने कहा मुझे तो इस बात का पता ही नहीं है। उन्होंने कहा जी बिल्कुल अब पता नहीं है, तो अब ये बल खबर चल रही है। मेरे पास आसिफ गफूर जनरल फैज आए और कहा कि अब हो गया है, और मैंने उससे कहा यार मैं तो पहले मना कर चुका हूं, मैं तो नहीं करना। उन्होंने कहा जी देखें अब हो गया है, तो अब इस शर्मिंदगी से बचने के लिए बेहतर है कि आप इसको कंटिन्यू करें। अब अगर इससे इससे पीछे हटेंगे तो मतलब फिर हमारी बड़ी बेइज्जती हो जाएगी। इमरान खान ने बल्कि ये भी कहा कि जनरल साहब कहते हैं कि इमरान खान ने जब ये तस्दीक दी तो उन्होंने कहा जी मैंने आपको 2018 में ही तस्दीक देने का सोच लिया था। आप अंदाजा करें कि 2018 में इलेक्शन हुए थे, और इमरान खान साहब कहते हैं जी कि 2 महीने जब मुझे हो गए थे हुकूमत में आए तो मैंने सोच लिया था कि बाजवा साहब मैंने आपको जाने नहीं देना, मैं आपको तस्वीर देंगे, क्योंकि हमारी अंडरस्टैंडिंग बड़ी अच्छी है और हम दोनों मिलकर काम करेंगे। क्योंकि अब अगर मुझे यहाँ तक ले आए हैं तो आप मुझे छोड़ के तो नहीं जा सकते ना, तो इसलिए हम दोनों मिलकर काम करेंगे
اور یہ وہ عمران خان ہے جو ہمیں ساری عمر یہ بتاتا رہا ہے کہ اگر جنگ بھی لگی ہونا اور سپہ سالار کے تبدیل ہونے کا وقت آ جائے، اس کی مدت ختم ہو جائے، تو وہ جنگ جاری رہنی چاہیے، اس کے بعد جو نائب ہے وہ اس کو خود ہینڈ اوور کر لے گا اور جنگ چلتی رہے گی، لیکن جنرل کو توسیع نہیں دے گی۔ یہ وہ عمران خان صاحب ہے جو حکومت کے آنے کے 2 مہینے بعد یہ سوچ لیتے ہیں کہ میں اپنے جنرل کو جانے نہیں دوں گا، میں اس کو اپنے ساتھ رکھوں گا، کیونکہ دونوں مل کر لوٹیں گے، دونوں مل کر انجوائے کریں گے۔ بہرحال یہ بات بھی باجوہ صاحب نے کہی۔ اچھا، ایک ایسے صحافی جو جنرل باجوہ کی پہلی بیل پر فون اٹھاتے تھے، 29 نومبر تک ایسا ہی رہا کہ وہ صحافی جو ہیں جیسے ہی جنرل صاحب کال کرتے تھے یا میسج کرتے تھے تو وہ فوراً واپس جواب دیتے تھے، لیکن 29 نومبر کے بعد جب جنرل باجوہ صاحب کہتے ہیں کہ ریٹائر ہو گیا، تو اس صحافی نے نہ ہی تو میرا فون اٹھایا ابھی تک اور نہ ہی میرے میسج کا جواب دیا ہے۔ اندازہ کریں ایسے صحافیوں سے جنرل صاحبان کو کتنی خیال کرنا چاہیے۔ کیا یہ ہمارے لیے سبق نہیں ہے؟ عام انسان کی زندگی لیے بھی سبق ہے کہ جب آپ کے پاس کوئی عہدہ ہے تو کچھ ایسے لوگ ہوتے ہیں جو آپ کے پاس چاپلوسی میں آپ کو نظر آ رہا ہوتا ہے کہ یہ نمبر 1 ہے، تو ایسے لوگوں سے احتیاط کرنی چاہیے۔ اچھا سنو، یاد یہ بھی بتایا جی، اس صحافی کے آخر میں خان آتا ہے، نہ یہ منصور علی خان ہے اور نہ ہی یہ عمران ریاض خان ہے، اب ایک ہی رہ گیا خان، اور وہ بہت بڑا صحافی بھی ہے، بڑی بڑی ٹویٹیں بھی کرتا ہے اور جنرل صاحب کو ڈائریکٹ ترلے بھی کہتا ہے کہ جنرل صاحب آپ مہربانی کریں، یہ کریں وہ کریں۔ ایک ہی نام بچتا ہے اور وہ ہے کامران خان صاحب، اور کامران خان صاحب کے بارے میں یہ کہا جا رہا ہے کہ جب تک جنرل صاحب ڈیوٹی پر تھے، چیف آف آرمی سٹاف تھے، پہلی بیل پر فون اٹھاتے تھے اور میسج کا فوراً رپلائی کرتے تھے۔ جب سے جنرل صاحب ریٹائر ہوئے ہیں وہ کہہ رہے جی کہ ابھی تک انہوں نے میری کال نہیں اٹھائی۔ اچھا جی، آگے جا کے ایک چیز اور بھی بتاتے ہیں کہ وزیر ہاؤس میں جو ریکارڈنگ والا معاملہ تھا، وہ وہاں پر سویپر تھا جو صفائی کرتے تھے۔ ایجنسیاں جو ہیں وہ ڈیلی جا کے کلیئر کرتی تھی، کلیئرنس دیتی تھی، اور اس کے بعد پھر وہاں پہ میٹنگ وغیرہ ہوتی تھی، لیکن وہ صفائی کرنے والا کرتا کیا تھا کہ وہ جب صفائی کرنے آتا تھا تو وہ ڈیوائس اٹھا لیتا تھا، اور جب ایجنسیاں کلیئر کر کے چلی جاتی تھی تو وہ واپس رکھ دیتے تھا، کیونکہ وہ اس کی ڈیوٹی وہیں پر تھی، وہ جھاڑ پونج آگے پیچھے آنے جانے میں وہیں پہ لگا رہتا تھا۔ تو وہ جو بندہ ہے وہ بندہ پکڑ لیا گیا ہے، اور جنرل صاحب فرماتے ہیں کہ اس بندے کے پاس یا اس جو آڈیو ریکارڈنگ ہے ان کے اندر میری اپنی بھی 2 سے 4 ایسی ریکارڈنگ موجود ہیں جو کہ میں عمران خان صاحب کے ساتھ بات کر رہا تھا۔ تو اندازہ کریں ذرا کہ میں اس پہ تو سوالیہ نشان جنرل صاحب آپ پر ہی اٹھاؤں گا، کیونکہ آپ کی ایجنسیاں وہاں پہ کام کر رہی ہیں، اور اگر آپ کی ایجنسیاں کو ایک جو سویپر ہے، جو صفائی کرنے والا کام دکھا سکتا ہے، تو اس کا مطلب ہے کہ وہ صفائی کرنے والا بھی نہیں، وہ بھی کسی دوسری بڑی ایجنسی کا ہی ملازم ہوگا۔ ہو سکتا ہے وہ آپ کی ملک کی کسی ایجنسی کا ملازم نہ ہو، کسی غیر ملک کی ایجنسی کا ملازم ہو۔ تو اتنی اہم جگہ پر اگر کوئی بندہ کلیئر ہو کر ساری کلیئرنس کروانے کے بعد نوکری کر رہا ہے، تو میرے خیال میں یہ ہمارے ملک کے ہر چھوٹے بڑے ادارے پر بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ جنرل صاحب، اس میں تو میں کم از کم آپ سے احترام کے ساتھ آپ کی I don't know anyhow یہ اچھا جی، ایک بہت ساری چیزیں ہیں اگلے ویلاگ میں بھی آپ کو بتائیں کہ، لیکن ایک چیز اور آپ کو بتا دیں کہ سلیمان شہباز صاحب کی جو ہے حفاظتی ضمانت منظور ہو چکی ہے، اتوار کو وہ واپس آ رہے ہیں۔ سلیمان شہباز پر بھی منی لانڈرنگ کا کیس بنایا گیا تھا۔ اس کیس میں بشیر میمن نے عمران خان کو، شاید آپ لوگوں کو یاد ہوگا، شہزاد اکبر اس کا ماسٹر مائنڈ تھا۔ شہباز اکبر ویسے تو بہت ساری چیزوں کا ماسٹر مائنڈ ہے، ظاہر ہے جس کیس کے بارے میں ہم پچھلے ویلاگ میں، صبح والا ویلاگ آپ دیکھ چکے ہیں، وہ ڈیلی میل والا، اس میں بھی ماسٹر مائنڈ جو ہے وہ شہزاد اکبر تھے۔ بہت ساری چیزوں میں شہزاد اکبر ماسٹر مائنڈ ہے۔ سلیمان شہباز کی واپسی اور حفاظتی ضمانت منظور ہونا میاں نواز شریف کی واپسی کی راہ کھول رہا ہے۔ لگ یہ رہا ہے کہ آہستہ آہستہ جیسے ڈار صاحب واپس آئے ہیں، پھر سلمان صاحب واپس آئے ہیں، اور آپ کو پتا ہے یہ سلمان صاحب بھی لندن کی عدالتوں سے کلیئر ہو چکے ہوئے ہیں۔ جب حمزہ شہباز شریف اور سلمان شہباز صاحب پر بھی جو الزامات منی لانڈرنگ کے لگائے تھے، اور انگلینڈ کی عدالتوں نے ان کو بھی کلیئر کیا ہوا ہے۔ تو پاکستان کے کیس بھی ایسے ہی ہوتے ہیں۔ پھر آپ کو پتا ہے وہ بشیر میمن صاحب کی آپ نے ساری کہانیاں تو سنی ہوئی ہیں کہ کیسے ان کو کہا جاتا تھا کہ آپ شہباز شریف صاحب ان کے صاحبزادوں پر، مریم نواز صاحبہ پر اور دوسرے جتنے بھی لیڈران ہیں ان پر کیس بنائیں۔ تو جب بشیر میمن صاحب نے ایسا نہیں کیا تھا تو پھر شاید آپ کو یاد ہوگا کہ عمران خان صاحب ان کے ساتھ کیا کرتے رہے تھے اور کیا کرنا چاہتے تھے۔ تو سلمان شہباز صاحب کے جو کیس ہیں اس میں ضمانتوں کے بعد انشاءاللہ وہ ظاہر ہے جھوٹے کیس، سیاسی کیس ہوتے ہیں، وہ بھی ختم ہو جائیں گے، لیکن اس سے مجھے جو امید اور ہوپ نظر آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ آنے والے وقت میں
میاں محمد نواز شریف صاحب جو ہیں ان پر بھی راہیں کھل رہی ہیں اور جلد ان کی بھی ضمانتیں ہوں گی، کیس ختم ہوں گے اور وہ بھی انشاءاللہ تعالی جلد ہمارے پاس ہمارے ساتھ پاکستان میں ہوں گے۔ اس عوام کی جو نجات دہندہ ہے وہ نواز شریف کے علاوہ کوئی نہیں ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ دوستو یہ سلسلے جاری رہیں گے، اس قسم کے ویلوگ آپ سنتے رہیں گے کہ جنرل باجوہ صاحب نے عمران خان صاحب کے بارے میں کیا کہا ہے، لیکن ایک چیز جو ہر ویلوگ کے اینڈ پہ میں کہتا ہوں کہ وہ باجوہ صاحب نے کہا کہ عمران خان انتہائی مکار، فراڈ اور دھوکے باز انسان ہے، اس پر کبھی اعتبار نہیں کرنا چاہیے۔ یہ صبح کچھ کہتا ہے اور شام کو کچھ کہتا ہے، اور مرشد کڑیاں بھی گلیاں یعنی لے لو لینیاں نے۔ پیار رکھو، اجازت دیو، خدا حافظ۔